شامل ہو جائے گا رب العزت السلام کی برکت سے ہمیں مالا مال فرمائے اللہ تعالیٰ ذہن نصیب اسی سال آتے سال ہر سال کے ساتھ چل مدینہ کے ساتھ عطا فرمائے اپنے والدین کے ساتھ اپنے گھر والوں کے ساتھ پیارا پیارا کام مدینہ دیکھنے کی سعادت عطا فرمائے صلو علی الحبیب صلی اللہ Oh,
Sous-titrage Société Radio-Canada.